की रहमतों का खजीना शान रमजान, बख्शिशो मग़फ़िरत का, बख्शिशो मग़फ़िरत का सफीना शान रमजान, अल्लाह की रहमतों का खजीना शान रमजान। जी वेलकम बैक नाज़रीन, आपका खैर मकदम है। इस्माइल भाई नई कॉल्स अब नहीं ले पाएंगे, वक्त हम अब कितने सेगमेंट है हमारे पास? जी 2 सेगमेंट है, जवाबात ले लें, अगर कंप्लीट हो जाते हैं तो इंशाल्लाह हम और भी कॉल्स ले लेंगे। जी अगर हमने कॉल्स मुकम्मल नहीं ली तो उलामा साहब फिर गुस्सा हो जाते हैं। नहीं, इस्माइल भाई कह रहे हैं कि 4-5 कॉल्स ले लें, 4-5 मैंने कहा पहले सवाल है ये जरूर बिल्कुल अच्छा, एक सवाल ये आप नाज़रीन का ख्याल रखते हैं कि सलात व तस्बीह 2-2 करके पढ़ सकते हैं या नहीं। देखिए नवाफिल जो है आम तौर पर 2-2 करके पढ़ना सही होता है, लेकिन सलात व तस्बीह चूँकि एक साथ होती है और तीसरा कलमा हमें 300 मरतबा पूरा करना होता है। एक रकत में 75 मरतबा होगा, 75 टाइम्स होगा, तो 4 रकतों में 300 मुकम्मल हो जाएगा। अच्छा, अब 2 रकत पढ़ेंगे तो अब 2 रकत में क्या है कि 150 होगा, मुकम्मल नहीं होगा। फिर 2 रकतें आपने मुकम्मल करके सलाम फेर लिया तो 150 तो गए आपके, फिर 150 और पढ़ने होंगे। तो 4 रकतों में हमें 300 पढ़ना, ये पूरा इस तरतीब के साथ। ये हुज़ूर नबी करीम अलैहिस्सलाम के सहाबा ने जो हमें बताया है वो यही है। तो 4 रकत एक साथ ही इसमें पढ़नी चाहिए ताकि जो मतलूबा तादाद है वो मुकम्मल हो और बरकतें सारी की सारी मिल जाए। बरकतें ये हैं कि जिसने ज़िंदगी में एक बार भी पढ़ी अल्लाह ताला उसकी मग़फ़िरत फरमा देगा। अच्छा, फिर इसके बाद कहा कि इस्लाम कबूल करने के बाद जिहाद पर कैसे जाया जाए। तो आजकल तो जिहाद पर तो कोई नहीं बुलाना ना आपको। इस वक्त आप 5 टाइम नमाज पढ़ें, आप 5 टाइम नमाज पढ़ने के बाद रिज़्क़ हलाल तरीके से कमाएं, किसी का दिल ना दुखाएं, कोई गुनाह ना करें, किसी को अपनी ज़ात से तकलीफ ना पहुंचाएं, आप कतई रहमी ना करें। और जी साइला है, कतई रहमी ना करें। और इसी तरीके से आप चूँकि खातून हैं, अगर आपकी शादी नहीं हुई तो आप अपनी माँ की खिदमत करें, वालिद साहब की खिदमत करें। शादी हो चुकी है तो अपने शौहर की, हस्बैंड की खिदमत करें, अपने बच्चों का ख्याल रखें। सबसे बड़ा जिहाद आपका यही है। क्या बात है, क्योंकि हुज़ूर नबी करीम अलैहिस्सलाम ने जब औरतों से यही फरमाया कि तुम इस तरह घरों को संभालो, ये तुम्हारे लिए जिहाद है। बच्चों को आपने अल्लाह का बंदा बना दिया, सबसे बड़ा जिहाद यही है। फिर इसके बाद जो है वो कहते हैं कि शुगर का मरीज हो, रोजे नहीं रख सकता। अब शुगर के मरीज कैसे हैं? बाज नॉर्मली मरीज होते हैं लेकिन वो रोजा प्यास बर्दाश्त नहीं होती, ये नहीं होता। अगर ऐसी सिचुएशन है तो आपके लिए फिर रोजा छोड़ना जायज़ नहीं होगा, यानी जो बहाने करते हैं उनके लिए जायज़ नहीं है। लेकिन अगर हकीकतन ऐसा है और ऐसी सिचुएशंस होती हैं, अगर ऐसा है तो फिर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आपको इख्तियार दिया है कि आप रोज़ा छोड़ सकते हैं, लेकिन सही होने के बाद आपको कज़ा करनी होगी। अब शुगर ऐसा मर्ज़ है कि अगर बहुत ज़्यादा हो जाए, इंसुलिन पर आ जाए, तो बाज़ वक़्त सही होने का चांस बहुत कम होता है। तो जब सही होने का चांस ना हो तो फिर उसमें आप फ़िदिया दे दें, एक मिस्कीन को 2 वक्त खाना खिला दें या उतनी रकम दे दें, फ़िदिया अदा हो जाएगा। लेकिन जब भी सही हुए, अल्लाह ताला आपको सेहत वाला फरमाए, तो आपको फिर रोज़े कज़ा करने होंगे। 1 तोला सोना हो या 1 लाख रुपए हो, कितनी ज़कात होगी? देखें, अगर सिर्फ गोल्ड है आपके पास, 1 तोला है और इसके अलावा कुछ भी नहीं है, तो फिर आप पर ज़कात देना लाजमी नहीं है। ठीक है, आप साहिब निसाब नहीं है। ठीक है। अच्छा, आपके पास फ़कत 1 लाख रुपया है और इसके अलावा कुछ नहीं है, कुछ भी नहीं है, तो 1 लाख रुपए अगर फर्स्ट टाइम आप साहिब निसाब बने हैं तो साल गुजरने के बाद 2500 रुपये इसमें से देनी होगी। ठीक है, अगर पहले से साहिब निसाब चले आ रहे हैं तो निसाब में मिलकर उस लिहाज से 2.5% आपको देनी होगी। और अगर आपके पास 1 तोला गोल्ड भी है और 1 लाख रुपए, दोनों चीज़ें हैं, तो फिर दोनों की कीमत मिल जाएगी। 1 तोला गोल्ड मेरे ख्याल में तकरीबन ये भी लाख रुपए का है, 92,000 93,000 और 1 लाख रुपए, तो फिर आप उस हिसाब से 2.5% के हिसाब से ज़कात आपको देनी बिल्कुल ठीक है। 2.5% होगा, आपने फरमाया सोना और वो लाख रुपए मिला के। जी मुझे सभी एक सवाल पूछा है कि भाई पेशावर से रावलपिंडी हम रेलवे में आते जाते हैं, हाँ, तो ये पेशावर से इस्लामाबाद कितने किलोमीटर होगा अंदाजा? 300 तो है। आज 92 से तो ज़्यादा ही हुआ। आप वो बता देना जो माइल्स है, किलोमीटर जी फॉर्मेट ये है कि अगर आप 92 किलोमीटर सफ़र करते हैं और 15 दिन से कम का क़याम है तो आपको नमाज़े कसर करनी अब किसी भी बुनियाद पर नौकरी हो, किसी भी बुनियाद अच्छा, पर, ठीक है, किसी भी बुनियाद पर, ठीक है, किसी बुनियाद पर। तो अगर आप ये रोज़ाना आपका आना जाना है तो रास्ते में जितनी सफ़र होंगी, जैसे मुफ्ती साहब उसकी वजाहत फरमाते होते हैं कि जैसे आप निकलेंगे
वहाँ से टूल प्लाजा से निकलेंगे तो आप मुसाफिर हो चुके हैं और आप जो है वो सफ़र में सारी नमाज़ें कसर करेंगे। रोज़ा है तो रोज़ा जो है आप छोड़ना चाहें तो छोड़ेंगे, लेकिन फ़ाइदतुम मिन अय्यामिन उखर बाद में आपको रखना पड़ेगा। बिल्कुल ठीक है जी। ये एक पूछा है कि इन्हेलर जो है जो बीमार लेते हैं तो उससे रोज़ा टूट जाता है, उसके ज़र्रात चूँकि चले जाते हैं तो रोज़ा आपका फासिद हो जाएगा। और आपका मर्ज़ अगर ज़्यादा है, ऐसा मर्ज़ है कि आप मरीज़ की कैटेगरीज़ के अंदर आते हैं तो फ़ाइदतुम मिन अय्यामिन उखर, लेकिन वो मरीज़ हैं जिसका भी जिक्र किया गया कि बाद में भी ये मर्ज़ सही होने वाला नहीं है, दायमी है, तो इस सूरत के अंदर आपको हर रोज़े के बदले में फिदिया अदा करना पड़ेगा। अच्छा, वो रकम का तयन कह रहे थे कर दें, एक मिस्किन को 2 वक्त का खाना कितना, मौलाना साहब मेरे ख्याल 125 रुपए समझ देना। जो फितराना है, जो फितराना कीमत है वही फिदिये की कीमत, 125 रुपए, 125 250 रुपए। जी हाँ, ये बार बार लोग पूछ भी रहे हैं, तो वही फितराने की कीमत है और वही फिदिये की कीमत, पर रोजा वो 250 रुपए अदा करे। ठीक है ठीक है। दूसरा भाई ने पूछा है कि उनके भाई की औलाद नहीं है, को वजीफा दे दें। देखिए उसका वजीफा पहले भी हमने दिया था, मैंने सूरह साफात की आयत बताई थी, रब्बी हबली मिनस सालिहीन, और मुफ्ती साहब ने सूरह आले इमरान की रब्बना हबली मिन लदुनका ज़ुर्रियतन तय्यबा इन्नका समीउद दुआ। तो ये सूरह आले इमरान और सूरह साफात रब्बी हबली मिनस सालिहीन ये आप पढ़ें और अल्लाह तबारक व तआला औलाद नरीना अता फरमाए। दूसरा उन्होंने पूछा है कि सहर और जादू का वजीफ़ा, इससे बचने का। बिल्कुल सही। देखिए इस सहर और जादू का जो वजीफ़ा नीचे हमने इस पर डिस्कस की थी, उसका जो जिक्र किया था वो ये है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एक तो ये जो आयात हैं मुअव्वज़तैन कुल अऊज़ु बिरब्बिल फलक और रब्बिन नास, इनका जो शान नुज़ूल है ये यहूदी लबीद बिन आसम और उसकी बेटियों ने हुजूर पर जादू किया। अच्छा, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर तो कोई असर नहीं हुआ, वल्लाहु यासिमुका मिनन नास, लेकिन उम्मत को ये तोहफ़ा मिल गया। तो फिर हुजूर अलैहिस्सलाम का मामूल था, उम्मुल मोमिनीन सय्यदा आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं कि हुजूर रात को जब बिस्तर पर तशरीफ़ ले जाते तो अपने दोनों हाथों को मिला लेते, दोनों हाथों को मिला के और कुल हुवल्लाहु अहद पढ़ते, कुल आऊज़ु बिरब्बिल फलक पढ़ते, रब्बिन नास पढ़ते, फिर फूंकते, फिर अपने चेहरा अक़दस पर, अपने सर मुबारक पर, जिस्म के सामने के हिस्से पर और फिर पिछले हिस्से पर, जहाँ जहाँ हाथ पहुँचता। फिर दूसरी बार भी इसी तरह तीनों सूरतें पढ़ते, तीसरी बार भी सलास मर्रात। फरमाया ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मामूल था, इमाम बुखारी नकल करते हैं 3 बार आप ऐसा करते। 3 मरतबा सैयदा आयशा। फरमाया जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बीमार हो गए, अलील हो गए, तो फरमाया मैं पढ़ के फूंक के हुजूर के जिस्म मुबारक पर हाथ फेरा करती थी। तो मेरी बहनों मेरे भाई यही गुजारिश आपसे कि सहर हो जादू हो, अल्लाह के कलाम से बढ़कर कोई भी चीज़ नहीं है। ये जो आज जादूगरों ने ये मशहूर कर दिया कि जादू का जवाब जादू ही है, काले का जवाब काले ही से होगा, ऐसा बिल्कुल नहीं है। अल्लाह का वला युफ्लिहु साहिरु हैसु अता, जादूगर कितना भी ताकतवर आ जाए वो ज़ाहिरी तखय्युर उसका होगा ज़ाहिरी, आखिर एक दिन वो मिटना होगा और फतह अल्लाह के नूरी कलाम की होगी। तो कभी भी इन जादूगरों के चक्कर में ना जाइए, अल्लाह का कलाम मौजूद है, ये पढ़ें, मेरा रब आपको सेहत व शिफा अता। हम सब की माँ उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा अगर ना होती तो ये कितने बड़े बड़े राज और कितने बड़े बड़े तोहफे, वजीफा, कितने बड़े बड़े तबर्रुक हम तक ना आधा दीन पहुंचा, आधा दीन। अल्लाहु अकबर। बिल्कुल मैं हक बजाने ये एक सवाल किया गया था कि कुरान पर हाथ रखकर कसम खाई, फिर कसम को तोड़ दिया, तो कसम इसका कफारा क्या होगा? जुआ नहीं खेलूंगा, जुआ नहीं खेलूंगा, और फिर कसम बहुत अच्छी खाई थी। तो जबकि कसम अच्छी खाई लेकिन तोड़ दी। पूरा करना चाहिए। इस हवाले से कुरान ने जो कसम का कफ़ारा बयान किया वो ये है कि फ़कफ़ारतुहु इत्आमु अशरति मसाकीन मिन औसति मा तुतइमून अहलिकुम, कि 10 मिस्कीनों को औसत दर्जे का खाना खिलाएं, 2 वक्त का जो आप दरमियाने दर्जे का खाते तो वो उनको खिलाएं। अगर ये नहीं कर सकते तो फिर औ किस्वतुहुम, या उनको लिबास फराहम करें, 10 बंदों को लिबास कपड़े पहना दें, और औ तहरीर रक़बा, या ग़ुलाम आज़ाद करें। अब ग़ुलाम नहीं है, फरमाया कि अगर इसकी ताकत नहीं है तो फसियामु सलासति अय्यामिन, तो 3 रोज़े लगातार रखने पड़ेंगे। तो इस तरीके से कसम का कफ़ारा हो जाएगा। अच्छा ठीक, 10 मिस्किन इतिकाफ वाला जी, वो आप जिक्र फरमाइए जी। अच्छा, एक सवाल ये हुआ कि बहन ने जो कहा कि ससुराल वाले ने उनके बेटे को मारा, बहरहाल हम दुआ कर सकते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला आपको सब्र अता फरमाए और आपको हर किस्म की जुल्म सितम से निजात अता फरमाए। लम्हा साहब आप भी दुआ फरमा दें, अल्लाह तबारक व तआला उनको सब्र अता फरमाए और उन ज़ालिमों को रब तबारक व तआला कैफ़े किरदार तक पहुँचाए। इदफ़ा शर्र कुल्लि शरीर कुल्लि हासिद कुल्लि फासिद कुल्लि ज़ालिम इजअलहुम मशगूरीन बिअनफुसिहिम फ़क़ुतिया दाबिरुल क़ौमिल लज़ीना ज़लमू वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अच्छा, एक सवाल ये हुआ कि दाढ़ी और सर के बालों में ब्लैक कलर कर सकते हैं या नहीं? हदीस पाक में ब्लैक कलर करने से मना किया गया है और तमाम जो उलमा है उन्होंने भी ब्लैक कलर करने से मना फरमाया। हाँ, कुछ उलमा इसकी इजाज़त देते हैं और थोड़ा सा हदीस पाक में इस्तिस्ना मौजूद है कि जो मुजाहिदीन फ़ी सबीलिल्लाह हैं
وہ بلیک کلر داڑھی پر یا سر کے بالوں پر لگا سکتے ہیں. جو نارملی لوگ ہیں وہ نہیں لگا سکتے. تو لہٰذا جو عام لوگ ہیں نارملی ہیں تو وہ براؤن لگا لیں, ہلکا براؤن لگا لیں, مہندی لگا لیں, مہندی کلر لگا لیں. ان میں سے کوئی بھی لگا سکتے ہیں, لیکن جو ہے وہ سفید کو بالکل کالا نہیں کر سکتے. علماء نے اس سے منع فرما دیا ہے. اور حدیث کریمہ میں بھی اس کی تصریح موجود ہے. مہندی کی آپ نے اجازت فرمایا, مہندی کی ہے یا براؤن کلر ہے یا ہلکا براؤن ہے وہ لگا سکتے ہیں. ٹھیک ہے. ایک سوال یہ ہوا کہ اعتکاف والا مسجد کی چھت پر جا سکتا ہے, موبائل یوز کر سکتا ہے؟ دیکھیے اعتکاف کرنے والا, اعتکاف والا ہو یا غیر معتکف ہو, دونوں کے لیے مسجد میں بلا عذر جانا مکروہ ہے. اچھا. علماء نے مکروہ, یہ جو منہ اٹھا کر بغیر کسی وجہ کے خانہ کعبہ کے وہ اوپر چلے جاتے ہیں نا, اوپر سے دیکھ رہے ہوتے ہیں, یہ صحیح نہیں ہے. صحیح ہے نا. تقدیس اس کی تحریم یہ ہے کہ آپ نیچے رہیں. ہاں نیچے جگہ نہیں ہے تو پھر مجبوراً آپ اوپر جا رہے ہیں تو کوئی حرج نہیں ہے. تو اب متکف جو ہے نا اعتکاف کرنے والا, وہ اگر مسجد کے اندر سے ہی راستہ ہے اور عذر کی بنا پر جانا ضروری ہے تو پھر وہ جا سکتا ہے. روٹی ہضم کرنے کے لیے نہیں جا سکتا. روٹی ہضم کرنے کے لیے نیچے ہی مسجد میں گھوم لیں, جہاں پر اعتکاف کیا وہاں پر ذرا سا گھوم لیں اگر ہضم نہیں ہوتا. اور موبائل جو یوز کرنے کا معاملہ ہے, غیر ضروری موبائل یوز نہ کریں, جہاں پر کام ہو وہاں پر کر سکتا ہے. میں بریک کے بعد لیتا ہوں مزید سوالات. جی ایک بریک ہے اور بریک کے بعد مزید آپ کے جو سوالات ہیں ان کے جوابات مفتی محمد سہیل رضا امجدی صاحب, علامہ لیاقت اور علامہ قدرت اللہ. اللہ کی رحمتوں کا خزینہ شان رمضان. نہیں دے دیں گے, کل دے دیں گے مصطفیٰ. ویلکم بیک ناظرین, آپ کا خیر مقدم ہے. آج جہنم سے آزادی کا عشرہ, اور ہم نے جنت اور جہنم کو قرآن سنت کی روشنی میں سمجھنے کی کوشش کی. وعیدیں بھی سنی ہیں, نویدیں بھی سنی ہیں. اس وقت جس ماحول میں آپ جی رہے ہیں, اگر اس وقت آپ اللہ کی طرف نہیں آتے تو پھر کب آئیں گے؟ یہ ایک سوالیہ نشان ہے. مفتی صاحب جوابات. ایک سوال یہ ہوا کہ سورہ کہف آدھی صبح پڑھ لی جائے, آدھی دوپہر میں پڑھ لی جائے, تو اس کا مطلب کیا ہے؟ دیکھیں سورہ کہف جو ہے بہتر یہ ہے کہ ایک وقت میں مکمل پڑھ لیں, اور یہ اتنی بڑی صورت نہیں ہے. لیکن اگر اس طرح بھی کر لیا کہ آدھی صبح پڑھ لی آدھی دوپہر میں تو کوئی حرج نہیں ہے, انشاءاللہ ہو جائے گا. اس کی جو برکتیں وہ آپ کو مل جائیں گی انشاءاللہ. اچھا ایک سوال یہ ہوا کہ آیت درود کے بعد فوراً بعد درود السلام پڑھنا چاہیے؟ جی ہاں بالکل. جیسے ہی ان اللہ و ملائکتہ یہ پوری آیت کریمہ مکمل ہو تو حضور نبی کریم علیہ السلام کا نام نامی آ گیا تو درود پاک پڑھ لیجئے. کسی وجہ سے دیر ہو جائے تو بعد میں پڑھ سکتے ہیں, لیکن اس وقت پڑھنا اچھا ہوتا ہے. اور یہ امر بھی ہے. جی امر بھی ہے, حکم ہے فوراً. صلو علیہ وسلم تسلیما, دونوں قرآن کا حکم بھی ظاہر ہے. جی علامہ جو صاحب یہ اطاعت و اتباع کے اندر مفتی صاحب ایک فرق آپ نازک سے ذکر فرما رہے تھے, وہ آپ ہی ذکر فرما دیں. آپ آفر ذکر کر رہے تھے. اطاعت یہ ہے, جب ہم کہیں گے اطاعت رسول تو اللہ تعالیٰ کے رسول کا حکم ماننا اور ان کی نواہی سے جو نواہی ہیں ان سے رک جانا, اجتناب کرنا, یہ اطاعت ہے. اچھا جب ہم اتباع کی طرف آتے ہیں تو اتباع کا معنی ہے نقش قدم پر چلنا. چونکہ یہ عرب کے تناظر میں یہ مثال دی گئی تو ایک اونٹ یعنی اونٹوں کی قطار جا رہی ہے تو سب سے اگلا جو اونٹ ہے نا اس کی رسی پچھلے کے پاس, اس کی رسی پچھلا ہوتے ہوتے آخری اونٹ تک. تو پہلا اونٹ جس طرف گامزن ہوگا آخری اونٹ بھی اسی کی نقش قدم پر اسی طرح. ٹھیک ہے نا. تو یہ مثال سمجھائی گئی کہ حضور نبی کریم علیہ السلام کے ایک نقش کی, آپ کی ایک ادا کی اتباع کرنی ہے. اور اتباع اللہ تعالیٰ کی نہیں ہو سکتی, اتباع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہو سکتی. نتیجہ یہ ہے کہ اطاعت رسول میں حکم دیکھا جائے گا, نہیں دیکھی جائے گی, لیکن اتباع رسول میں حکم کا انتظار نہیں کیا جائے گا, محبوب خدا کو جو پسند ہے اسے بجا لایا جائے. اور اتباع رسول میں نہیں کا انتظار نہیں کیا جائے گا, میرے محبوب کو جو ناپسند ہے اس سے دور ہو جائے. ایک مثال دوں گا. سیدنا ابو ہریرہ حدیث پاک پڑھتے پڑھتے مسکراتے ہیں, حدیث پاک پڑھتے پڑھتے روتے ہیں. کسی نے کہا حضور یہ کیا ہے؟ کہا مجھے نہیں پتا, میں نے اپنے محبوب کو حدیث پاک جب سنی تھی اس مقام پر مسکراتے ہوئے دیکھا تھا, اس مقام پر روتے ہوئے دیکھا تھا. پھر سونے کی انگوٹھی والا معاملہ تھا کہ آقا علیہ السلام نے ناپسند فرمایا, اس صحابی نے اتار کر پھینک دی. جب آقا چلے گئے تو کسی نے کہا کہ اب گھر والوں کی لے جائیں. فرمایا نہیں, جس چیز کو میرے آقا نے ناپسند فرما دیا ہے اب میں گھر نہیں لے کے جا سکتا. اللہ اکبر. اللہ. جی علامہ صاحب. سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ وضو فرماتے ہوئے مسکرا رہے ہیں. سیدنا عبداللہ بن عمر گزرتے ہوئے جو ہے درخت کا چکر لگا رہے ہیں. اب نہ اس کا حکم فرمایا ہے نہ کچھ ہے, لیکن یہ سب کے سب جو ہے
اتباع کے اندر آتا ہے, محبت کے اندر آتا ہے, اور یہ محبت کے اندر نبی کی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کی جاتی ہے. تو یعنی یہ سنن عادیہ جو ہے یہ بھی ساری اتباع کے اندر آئیں گی. صحیح, ٹھیک ہے جی. زکوٰۃ کے حوالے سے پوچھا ہے کہ زکوٰۃ کے اندر سامان دیا جا سکتا ہے. بالکل, سامان کے حوالے سے ہم نے پہلے بھی گفتگو کی ہے کہ سامان ایسا ہو کہ جو قابل استعمال ہو. وَلَسْتُمْ بِآخِذِي إِلَّا أَن تُغْمِضُوا فِيهِ, وہ سامان نہ ہو. کمال تو یہ ہے, یعنی آپ اس کو کہیں کہ سب سے خوبصورت تو یہ ہے کہ لَن تَنَالُوا الْبِرَّ حَتَّىٰ تُنْفِقُوا مِمَّا تُحِبُّونَ. اگر اچھا پیسے کے اندر چونکہ پیسہ ہے ڈائریکٹ, مال کے اندر لوگ ڈنڈی مار جاتے ہیں, خراب مال دیتے تھے, کیڑوں والا, کچرا کپڑا. تو جب بھی یہ سوال آتا ہے تو پھر ہم یہی کہتے ہیں. اور آپ نے کہا تو ہم نے بھی ڈسکس کیا زکوٰۃ کے نام پر کیسے کیسے بھی ہے نواز صاحب کہ چیز پرانی ہوتی ہے اور جو نئی چیز کی اسی میں قیمت ہوتی ہے وہ لگا دیتے ہیں. اور وہی, اور زکوٰۃ کے نام پر جو بیگز مفتی صاحب بنے بنائے ملتے ہیں ان میں تھرڈ کوالٹی کیڑے پڑے ہوئے, حضرت کیڑا پڑا ہوا سامان کے اندر, کیڑے پڑے ہوئے. تو بھائی زکوٰۃ کے اندر سامان دیا جا سکتا ہے. آپ دیتے وقت نیت کریں, جس کو دے رہے وہ فقیر شرعی ہونا چاہیے, سید نہیں ہونا چاہیے, لیکن خدا را سامان کچرا نہ دیں. وہ علامہ عبد المصطفیٰ اعظمی رحمۃ اللہ تعالیٰ نے لکھا تھا, وہ ایک پرانا میں نے بچپن میں پڑھا تھا. آپ نے فرمایا کہ ایک دھوتی جو ہے وہ جب پہننے کے قابل نہیں رہی, اس میں 100 سوراخ ہو گئے, تو کہا کہ اس کو اللہ کے نام پر اٹھا کے دے دو. اللہ ہیں جی, ارے خدا کے بندے جس کو تم لینا نہیں چاہتے, وَلَسْتُمْ بِآخِذِيهِ إِلَّا أَن تُغْمِضُوا فِيهِ, تمہیں کوئی دے, تمہیں کوئی دے تو تم منہ چراؤ کہ نہیں ارے میں یہ لوں گا, تم نہیں لوگے تو اللہ کے نام پر. میں نے ایک بندے سے کہا, میں نے کہا میں آپ کو سوٹ تحفے میں دوں گا, تو کہتے نہیں سوٹ بہت ہے میرے پاس. ہاں دیکھیں کتنا مطلب اس نے نعمت کی ناشکری کی, اسے رجوع کرنا. اللہ اس کو ہدایت دے, اللہ اس کو ہدایت دے. تو فرمایا کہ سامان دیا جا سکتا ہے. ایک اور ہمارے بھائی نے پوچھا ہے کہ ان کو تکلیف ہے, ہرنیوں کی تکلیف ہے, اور وہ کھڑے ہو کر نماز نہیں پڑھ سکتے ہیں. اگر ان کو تکلیف ہے, وہ کھڑے نہیں ہو سکتے تو بیٹھ کے نماز پڑھ سکتے ہیں, بیٹھ کے نہیں پڑھ سکتے تو اشارے سے پڑھیں گے, لیکن نماز کسی صورت کے اندر معاف نہیں. ٹھیک ہے جی مصعب. جی مصعب, ٹھیک ہے. ہم اس حوالے سے کہ جہنم سے آزادی کا اشرا, اور وقت گزر رہا ہے, اور یہ وقت کسی کا ساتھی نہیں ہوتا. سلمان بھائی صرف ایک جملہ اگر آپ اجازت دیں. آپ تینوں سے جی تھوڑا دو منٹ میں تینوں کے لینا چاہتا ہوں. مفتی صاحب آپ کا بھی پیغام چاہتا ہوں آخری گزرنے والی ساعتوں میں. ممکنہ طور پہ کل آخری روزہ ہو سکتا ہے. میرے پاس ایک شخص آیا اور کہنے لگا کہ یہ جو ہے نا جہنم سے آزادی کا اشرا ہے, اب مغفرت تو گزر چکی نا, وہ تو نہیں ملے گی اب, اور اشرا رحمت اس سے پہلے گزر چکا, اور تو وہ تو بہت ہی دور ہو گیا ہے. صحیح, تو وہ اپنے کو ملے گا یا نہیں ملے گا؟ صحیح. پوچھنے والے مہمان تھے مہمان بھائی. تو میں نے کہا کہ بھائی بات یہ ہے کہ یہ ایک سیکوینس ہے. صحیح, کہ اشرا رحمت کو گزارتے ہوئے آئے, اشرا مغفرت میں داخل ہو گئے, رحمت حاصل کی بھی, مغفرت حاصل کی, اور مغفرت کے حصول کے بعد پھر آخر میں آخری سٹیپ کیا ہے؟ جہنم سے آزاد. جا تجھے جہنم سے آزاد کر دیا. تو میں نے کہا کہ جب آپ اشرا مغفرت میں داخل ہوتے ہیں تو اشرا رحمت اس میں مرج ہو جاتا ہے, رحمت اس میں مرج ہو جاتی ہے. جب آپ جہنم سے آزادی کے اشرے میں داخل ہوتے ہیں تو رحمت اور مغفرت مرج ہو کر آخری اشرے میں آ جاتی ہیں, اور پھر رحمت بھی ملتی ہے, مغفرت بھی ملتی ہے, اور جہنم سے آزادی بھی مل جاتی ہے. لیکن آپ یہ دیکھیں کہ رب تعالیٰ کتنا کریم ہے کہ 3 اشرے بھی عطا فرمائے, پھر طاق راتیں بھی عطا فرمائیں, پھر طاق راتوں میں شب قدر بھی عطا فرمائے, اور آج آخری اور بندہ پھر بھی قدر نہ کرے, آج آخری ممکنہ شب قدر ہے. اگر اس کی بھی ہم نے قدر نہیں کی تو, اور اس میں اپنی مغفرت نہ کروا لی سلمان بھائی, تو جب اس میں کہ جس میں مغفرت کی سیل جاری ہے, یعنی کہیں پر آپ دیکھیں لوٹ سیل ہوتی ہے نا, کہ جی سیل لگ گئی ہے سال میں ایک مرتبہ 70% جو ہے ڈسکاؤنٹ ہے, تو علامہ صاحب کیا حال ہوتا ہے وہاں پر؟ صحیح بات. بلکہ ہم نے باہر ممالک میں دیکھا ہے کہ جب وہ کیا آتا ہے, وہ جسے ہم کہتے ہیں وائٹ فرائیڈے نا, جی الحمدللہ بلیسنگ فرائیڈے, تو ان کے یہاں وہ بلیک کا نام دیتے ہیں. آپ یقین کریں کہ راتوں سے لمبی لائن لگی ہوئی ہوتی ہے, اور وہ لمبی لائن اور روڈوں پر رش کہ بھائی یہ سیل میں چیز مل رہی ہے, یوں سمجھیں 100 روپے کی چیز 10 روپے میں مل رہی ہے. تو آپ یہ دیکھیں کہ یہاں پر مغفرت کی سیل جاری ہے, اور مغفرت کے پروانے تقسیم ہو رہے ہیں, اور اس میں لائن لگانے کی بھی ضرورت نہیں ہے, بغیر لائن کے جہاں پر موجود ہو بس توجہ اللہ کرو تمہیں مل جائے گی. تو اگر اس میں بھی حاصل نہیں کیا تو پھر آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے جو آمین کہا تھا نا, کہ اس کی ناک خاک آلود ہو جس نے ماہ رمضان پا کر بھی اپنی مغفرت نہ کرو. اسی لیے اللہ نے آپ حضرات جو سورت بار بار پڑھ رہے تھے نا لیلۃ القدر کی رات ممکنہ شبوں میں, کہ وما ادراکا,
وہی والی بات ہے, یہ اللہ نے اسی لیے یہ ترتیب اور تخاطب کا انداز رکھا. تمہیں کیا پتا شب قدر بس کیا اس میں ایک دعا بتا دوں کہ یہ دعا علماء فرماتے ہیں جو پڑھ لے 3 مرتبہ تو اسے شب قدر کا ثواب مل جاتا ہے. ٹھیک ہے, آپ اور بھی کوشش کریں لیکن کم از کم یہ دعا پڑھ لیں, لا الہ الا اللہ الحلیم الکریم سبحان اللہ رب السماوات السبع ورب العرش العظیم. بالعرش العظیم, کیا بات, سبحان اللہ. علامہ صاحب 1 منٹ آپ کا بھی چاہتا ہوں. صرف علامہ قدرت اللہ صاحب نے اشارہ تو فرما دیا, لیکن میں دوبارہ ناظرین کرام سے کہوں گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ناظرین کرام, جمعۃ الوداع کے موقع پر بہت زیادہ یہ میسیجز چلتے ہیں کہ جمعے کی نماز کے بعد یا عصر کی نماز کے بعد آپ 4 رکعت پڑھ لیں, 6 رکعت پڑھ لیں, اس میں یہ صورت پڑھیں, آپ کی ساری عمر کی قضائے عمری معاف ہے. ایسا کوئی بھی دین اسلام کے اندر نہیں ہے. جو نمازیں آپ کی چھوٹ گئی ہیں آپ کو نماز ادا کرنی پڑیں گی, جو زکوٰۃ آپ نے نہیں دی وہ دینی پڑے گی. اگر ایسا ہو جائے تو سارا اسلام کا نظام درم برم ہو جائے گا. اس لیے میں تمامی حضرات کو یہ متنبہ کرنا چاہتا ہوں, اپنے بھائیوں کو, بہنوں کو, اور جو بچے سوشل میڈیا پہ ان سے گزارش کروں گا کہ اس کا کلپ بنا کے اس کو نشر کریں کہ کوئی نماز پڑھنے سے قضائے عمری معاف نہیں ہوتی ہے. کہ آپ کی عمر کی چھوٹی ہوئی نمازیں ختم ہو گئیں, آپ کو نمازیں ادا کرنی پڑیں گی. اور خدا را رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف ایسی چیزوں کو منسوب نہ کریں, جھوٹی چیزوں کو منسوب نہ. یہ تو دین کی بنیاد آپ نے ہلا کے رکھ دی, نہ نماز یا مسجد, نہ امام, نہ مؤذن, ختم. سال کے بعد جمعۃ الوداع پہ آپ 4 رکعت پڑھ لو, ختم, اس کے بعد چھٹی. ایسا کچھ بھی نہیں, یہ سب جھوٹ منسوب کیا جاتا ہے. بالکل ٹھیک کہا علامہ صاحب نے, اور میں اس میں آپ کی تائید کرتا ہوں. علماء کی ظاہر اقتداء میں, ہم لوگ انہی کی اقتداء میں آگے بڑھ رہے ہیں. علامہ قدرت اللہ صاحب 1 منٹ آپ کے بھی 2-4 جملے لے لوں, پیغام, اور پھر انشاءاللہ. میری جانب سے پیغام یہ ہے کہ ماہ مقدس جو رمضان المبارک کے آخری لمحات ہیں, اس میں جتنی ہم نے محنت کی ہے, اللہ کی عبادت کی ہے, ریاضت کی ہے, ہم اپنی زندگی کو بھی اسی ڈگر پر چلا دیں تو کتنا اچھا ہو. تو کسی نے اس لیے کیا خوب کہا کہ اپنی زندگی کو ماہ مقدس رمضان کی طرح بنا لو تو اللہ تمہیں عید کی طرح موت نصیب فرمائے. اور آخر میں ARYQ TV کا خاص طور پر شکریہ ادا کرتا ہوں. پورے ماہ مقدس میں آپ نے مجھے موقع دیا ہے, اور قبلہ مفتی عامر صاحب کا, عامر فیاضی صاحب کا, مفتی سہیل رضا امجدی صاحب کا, علامہ لیاقت صاحب کا, آپ کا, اور حاجی عبدالرؤف صاحب کا, پوری انتظامیہ کا, کہ ماشاءاللہ. اور خصوص صدق دل سے میری دعا ہے کہ یہ چمن اسی طرح شاد و آباد رہے. آمین. ابلاغ دین کے لیے جو حاجی صاحب نے یہ پلیٹ فارم جاری کیا ہے, تا صبح قیامت اللہ تعالیٰ اس کو جاری و ساری فرمائے. بہت شکریہ. ناظرین اکرام, ایک بریک, اور بریک کے بعد 3 ثنا خانوں سے آج آپ کی ملاقات ہوتی ہے. جناب عباس سہروردی صاحب, منور رضا جنیدی اور سید ریحان انور انشاءاللہ ہدیہ عقیدت پیش کرنے کی سعادت سے بہرہ مند ہوں گے اس وقفے کے بعد. بخشش و مغفرت کا, بخشش و مغفرت کا سفینہ شان رمضان.